व्यूअर्स, वेरी वार्म वेलकम दिस शो। मैं हूं कामरान शाहिद। ये है मेरे पास 2 साल की परफॉर्मेंस का थद्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट का। बड़ी खूबसूरत, हैंडसम, डैशिंग तस्वीर है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की, और उनके चेहरे पे सुकून है। अगर आप देख सकें, अगर आपको नजर आ रहा है, ऐसा सुकून है कि जैसे कि पाकिस्तान के सारे मसाइल ऑब्वियसली हल हो चुके हैं। और आज जब वो कैबिनेट के अंदर आए ये 2 साल परफॉर्मेंस लेके, तो ऑब्वियसली डेस्क बजा बजा के जो उनके काबीना के मेंबर्स थे उन्होंने उनका खैर मकदम किया और उनको बताया कि उन्होंने इन 2 सालों में कमाल कर दिया है। अब ये मैं अपने पास से ऐड कर रहा हूँ, उन्होंने ज़रूर ये बताया होगा कि आपने लेजिस्लेशन कर दी है, जुडिशल रिफॉर्म्स कर दी हैं, आपने एजुकेशन में रेफॉर्मेशन कर दी है, आपने पुलिस डिपार्टमेंट सही कर दिया है, आपने सिलेबस वगैरह सब ठीक कर दिया। मेरी उम्मीद है कि ऑब्वियसली डेस्क इसके बगैर तो इफ्तिखार साहब बच नहीं सकता ना, तो उसके बगैर बच नहीं सकता। रिपोर्ट ही नहीं की उन्होंने सारी रिपोर्ट। मैंने अपने पास से कहा नहीं, सारी रिपोर्ट में तो की नहीं, तो आप कैसे आप वहां पे थे? नहीं, मैं कह रहा हूँ कि फिर डेस्क क्यों बजाया? तो उनका खूबसूरत प्राइम। चलो वो तो आपकी राय है ना, लेकिन मेरी राय अपनी है कि ये सब कुछ उन्होंने कर दिया होगा, पाकिस्तान के सारे मसले खत्म हो गए। जो एहतसाब का नारा लेके तहरीक इंसाफ आई वो यकतरफा नहीं होगा। उसके मतलब कोर्ट से ये भी नहीं कहा होगा पिछले 2 साल के अंदर कि ये सिर्फ अपोजिशन को जो मेलाइन किया जा रहा है। माफ कीजिएगा सर, इसमें जो नैब के बारे में लिखा हुआ है, क्या कभी किसी हुकूमत ने इफ्तिखार साहब है जी, जुबैर साहब है, वली साहब अभी आ जाएंगे जी। इफ्तिखार साहब मेरा तो मुझे लगता है कि नैब के बारे में जो जिस राय का इजहार किया गया, कभी किसी इस रिपोर्ट में कभी किसी हुकूमत ने नैब के बारे में ऐसी रिपोर्ट कभी दी है? मैं इसको थोड़ा वो कर दूं वजात, जैसे फाइनेंस की अचीवमेंट्स हैं, जैसे एनर्जी की अचीवमेंट्स हैं, वैसे आपके भाई ने टेस्ट बजाया है, पर अलग चैप्टर है। आपके भाई ने टेस्ट बजाया है। भाई उसका मिनिस्टर है, वो नहीं बजाएगा, घर जाएगा। है तो इनके भाई। हाँ जी कामरान, मैं बताऊं कि नैब के उन्होंने अपने एक सुपर अचीवमेंट्स में काउंट किया। देखो ना, देखो कामरान, वो ये तजाद है। वो कहते हैं कि भाई वलीद इकबाल को भेज दो, ये कहां फंस गया। तजाद है। देखो ये कहते हैं कि नैब का हमारे से कोई तल्लुक नहीं, वो एक इंडिपेंडेंट अदारा है। क्या एफआईए की रिपोर्ट में एफआईए का तस्करा है रिपोर्ट में? नहीं, आपने रिपोर्ट ज्यादा डिटेल से पढ़ी, मैं तो एक कर रहा हूं कि तालियां इसलिए बजी होंगी, सब कुछ अच्छा हो गया होगा सर। नहीं कैसे यार, अब तुम्हारे पास टाइम नहीं है, वक्त थोड़ा होता है। ये है मंशूर। हाँ जी ठीक है, मैं बता दूं उन्होंने क्या कहा था। नहीं, बात इसी पे करनी चाहिए, किसी पे, लेकिन वो शॉर्टकट वे सुनवाएं। इमरान खान साहब ने क्या कहा था, मेरा मंशूर क्या होगा, सुनवाएं जी। पाकिस्तान का नौजवान इस मुल्क में वो निजाम देखना चाहता है जिसकी वजह से बाहर से लोग पाकिस्तान में नौकरियां ढूंढने आएंगे। किसी पाकिस्तानी को मुल्क से बाहर नौकरियां ढूंढने जाना नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान का सुनहरा दौर नजर आ रहा है आगे। हम पाकिस्तान को वो फलाई रियासत बनाना चाहते हैं। ये तबकाती तालीमी निजाम खत्म करेंगे। आपको 8,000 अरब रुपया टैक्स इकट्ठा करके दिखाऊंगा। मैं आपको लिख के देता हूं, कभी किसी मुल्क से ना भीख मांगेंगे ना कर्जा लेंगे। मैं आपको यही पंजाब की पुलिस को ठीक करके दिखाऊंगा। किसी वीआईपी के लिए ट्रैफिक नहीं रोका जाएगा। मुझे एक नया पाकिस्तान नजर आ रहा है। ये बहुत बड़ी बात है कि बाहर से नौकरी तलाश करने के लोग इधर आएंगे और यहां से बाहर नहीं जाएंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले तो आज के ओपिनियन पोल का सवाल, और आज पाकिस्तान की मीडिया की तारीख का सबसे बड़ा अवामी सर्वे मैंने करवाया है, और ये किसी 1-2 शहर में नहीं है। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल हो गए, और हमने अपना कैमरा लाहौर, फैसलाबाद, शेखुपुरा, गुजरात, कराची, सक्कर, कोयटा, कहाँ नहीं भेजा, क्योंकि ड्राइंग रूम में बैठ के तज्जिया जो मैं और इफ्तिखार साहब, जुबैर साहब करेंगे, वो तो पता नहीं वो कितने जमीनी हकायक को, लेकिन जो अवाम जिन्होंने वोट दी है उनकी क्या राय 2 साल पे, वो सबसे बड़ा सर्वे हम आज दुनिया न्यूज़ में दिखाएंगे। लेकिन इससे पहले ओपिनियन पोल का सवाल नोट कर लीजिए। इमरान खान की हुकूमत के 2 साल अगर आज इलेक्शन हो तो अवाम किस पार्टी को वोट देगी? और यही अवामी सर्वे का भी सवाल था पाकिस्तान के ऑलमोस्ट 15, 16, 17 शहरों से, और जिसमें पंजाब, कराची, कोयटा सब शामिल हैं। आप ऑप्शन DP स्पेस A फॉर PTI, ऑप्शन DP स्पेस B फॉर PMLN, और ऑप्शन DP स्पेस C फॉर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लिख के हमें 3031 में भेज सकते हैं। अगेन, DP स्पेस A फॉर PTI, DP स्पेस B फॉर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, और DP स्पेस C D फॉर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। 3031 में SMS कर दीजिए, इसको भी शामिल करूंगा लाइव आपकी। लेकिन अवाम की राय जरा इफ्तिखार साहब पहले सुन लेते हैं, और वलीद इकबाल साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। हमें बताया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 2 साल कंप्लीट हुए। मियां वाली से स्टार्ट इसलिए करूंगा कि यहां पर टोटल 2 सीट्स थी, 2 की 2 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती, और मियां वाली इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है व्यूअर्स कि यहां से इमरान खान साहब खुद भी जीते हैं। मियां वाली के अवाम से जब ये सवाल पूछा गया कि आज अगर इलेक्शन हो तो किस पार्टी को क्यों वोट देंगे, जरा उनकी बात सुन लेते हैं।
کوئی چانس نہیں ہے پی ٹی آئی کا, سب اس سے تنگ ہیں. عمران خان سے اللہ معافی دے. چینی مہنگی ہوگی, آٹا مہنگا ہو گیا ہے, غریب بندہ کیا کرے, کدھر جائے؟ بہت زیادہ عوام بدن ہو چکی ہے خان صاحب سے. میاں والی میں تو انشاءاللہ طریق انصاف ہی ہے جی. جو بڑے بڑے دعوے کیے تھے مہنگائی کے خلاف, ہم ہر چیز سستی کر دیں گے, ابھی تک 1% بھی کوئی ایسا کام نہیں ہوا. پہلے بھی چوائس عمران خان تھی, اب بھی چوائس عمران خان ہی. کارکردگی جو ہے تو مایوس ہیں, ساری عوام تنگ پئی. میاں والی سٹی میں ابھی تک کوئی کام نہیں ہوا. کوئی بھی ان کو ووٹ نہیں دیا کیونکہ انہوں نے کوئی کام نہیں کیا. اس دفعہ میں نے ووٹ دی اور حکومت نے مجھ سے میری روٹی چھین لی. سوائے رسوائی کے میرا خیال میں کسی کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا. کسی کو دے دیں گے, پی ٹی آئی کو نہیں دیں گے. ہم پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. ہم پی ٹی آئی کے ہیں, ووٹ پی ٹی آئی کا بھی ہوگا. ہم نے 3 دفعہ اس کو الیکشن میں جتوایا, لیکن ہمارے علاقے کی وقت میں ہم پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دیں گے. ہم پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دیں گے. لوگوں نے بہت امیدوں سے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا تھا, لیکن عوام اب مایوس ہو چکی ہے. عمر عوام, دنیا نیوز, میاں والے. ڈی جی خان ویورز بہت امپورٹنٹ ہے. وہاں سے وزیر پنجاب عثمان بزدار جیتے ہوئے ہیں, وہاں سے وہ آئے ہوئے ہیں, وہ وزیر اعلیٰ ہے. زرتاج گل یہاں جیتی ہوئی ہیں, بڑی اہم منسٹر بھی ہے. موسٹ انٹیلیجنٹ پرسنز ان پاکستان. جی وہ تو خیر اب آپ تو جلتے ہیں ان کے, کیونکہ انہوں نے 2 سال کیسے گزار لی. وہ کل کہہ رہی تھی کہ وہ ضیاء اللہ کا جو کریش ہوا تو کنفیوز تھی, یہ کیا خدا تھی. کا واسطہ سلپ آف ٹنگ ہے افتخار بھائی. ہر وقت اسی کو بینیفٹ ہر دفعہ بولتی ہے نہیں, ہر وقت تم اب وہ ادھر نہیں تو میرے اوپر کامران, ہر وقت آپ بینیفٹ آف ڈاؤٹ اس کو دیں گے. جی دیں گے, ہمیں بھی نہیں دیں گے. آپ کو نہیں دوں گا, عوام کو نہیں. اوکے اوکے ٹھیک ہے, آپ جیلس نہ فیل کریں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ڈی جی خان جی, بزدار صاحب کا کیا کہہ رہی ہے عوام 2 سال پہ؟ ڈیرہ غازی خان سے میں ہوں طالب نقوی. یہ جو تبدیلی والے لوگ آئے تھے, جنہوں نے پاکستان کو تبدیلی کے بجائے تباہ کر کے رکھ دیا ہے, ووٹ پاکستان مسلم لیگ نون کو ہی دینا ہے. وہ چور تھے, بجلی کا بل آتا تھا میرا 3000 روپے کا. اب ڈکیت آئے ہوئے ہیں, بجلی کا بل آتا 10,000 روپے کا. اس لیے ان لیگ کو ووٹ دینا ہے. ووٹ جو ہے صرف اور صرف عمران خان کو بس. ہم پیپلز پارٹی کو پسند کرتے ہیں اور اس کو ہی ووٹ دیں گے. پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. عمران خان نے ملک کو تباہ کر دی ہے, ان کو 1 سیٹ بھی نہیں ملے گی. نواز شریف کو دوں گا, پیپل پارٹی کو چوز کروں گا. پی ٹی آئی نے بھی کوئی خاطر کام کیا نہیں ہے. ہم تو ووٹ جو ہے نا عمران خان کو ہی دینا ہے. پورے ملک کا بیڑا غرق کر دیا پی ٹی آئی نے اس بار. میں صرف اور صرف نون لیگ کو ہی ووٹ دوں گا. عمران خان جو وعدہ کیا ہے قوم سے وہ پورا نہیں کیا, نون لیگ کو ووٹ دیں گے. ہم نواز شریف کو ووٹ دیں گے. ہم تو نواز شریف کو ووٹ دیں گے. ہم عمران خان کو ووٹ دیں گے. پاکستان مسلم لیگ نون کو سپورٹ کریں گے. ہمارے تو ووٹ صرف نواز شریف کی طرف ہوگا. پارٹی کو ووٹ دیں گے کیونکہ وہ شروع سے ہی غریبوں کے ساتھ دے رہے ہیں. بھائی ڈی جی خان سے 1 ووٹ بڑا آپ کی پارٹی کو, پیپلز پارٹی کو 1 ووٹ بڑا ہے. 70% نون لیگ. میاں والی میں 70% نون لیگ. اگر الیکشن ہوتا ہے جو ہمارے رپورٹر سے بھیجا ہے. صاحب 1 سیکنڈ, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جی جی بولے میاں والی میں کتنا پرسنٹیج تھا؟ کہاں پہ جی؟ پی ٹی آئی کا میاں والی میں جی کم سے کم 70% لوگوں نے نون لیگ کا ہے. نون لیگ کا ہے. اور ڈی جی خان 70% آپ سمجھ لیں. اگر محتاط کروں وہ زیادہ بھی ہو سکتا یہ ہے. ساری سیٹیں ہمیں واپس مل جائیں گی. پتا نہیں ہے تو یہ جو جس اصل چیز یہ رپورٹر کو پتا کرنا پڑے گا. آپ کا کامران صاحب کاؤنٹنگ نہیں زبیر صاحب, کاؤنٹنگ کیسے ہوگی, ہمیں اس میں کوئی شک نہیں ہے. کاؤنٹنگ کا مسئلہ سارا. نہیں زبیر صاحب, آپ کی کاؤنٹنگ, انہوں نے کل کہا پی ٹی آئی کے ایک لیڈر نے کہ ہماری سیٹیں ماری گئی ہیں. کل آپ نے دیکھا نہیں, ان کا کلیم بھی آ گیا ہے. کراچی چلیں جی, اب ٹیسٹ چینج کریں پنجاب سے کراچی. ہاں جی چلیں جی کراچی. لگ ایسا رہا کہ آپ کروا رہے ہیں, آپ سے ایسے رہوں. کراچی میں جناب فیصل واٹر صاحب جیتے تھے, عارف الوی صاحب جیتے, علی زیدی صاحب جیتے تھے. پی ٹی آئی کو 21 میں 14 سیٹیں ملی ہیں. کراچی کی عوام کیا کہتی ہے 2 سال کمپلیٹ ہونے میں پاکستان تحریک انصاف کی؟ جو نیا پاکستان بنے گا وہ ہمارا تو پرانا ہی غرق ہو گیا. اللہ کے ولی خان صاحب کو توبہ ہے, ہماری وان نہیں دیں گے. یہ ہماری توبہ معاف کرے, بے روزگار بھوکے مر رہے ہیں. اس حکومت سے ہمیں اچھی امید نہیں ہے. پی ٹی آئی اس کو ووٹ دینا ہم گناہ سمجھتے ہیں. خان صاحب کی 2 سالہ حکومت کراچی والوں پہ عذاب بنی ہے. میں انشاءاللہ اگلے انتخابات کے اندر پی ٹی آئی کو ووٹ دوں. 100 میں سے سمجھ لیں 80% لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ یار سب برا ہی ہوا ہے, نون لیگ کو لائک کر. اس سے اور گھٹیا کارکردگی کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں آئے گا. بیڑا غرق کر دیا اس نے ملک کا. اس سے نواز شریف اچھا تھا. انشاءاللہ خان صاحب کو دیں گے. کوئی روزگار نہیں ہے, جو بھی تھا وہی سارا تباہ و برباد ہو گیا. عمران خان کو چاہیے کہ ابھی سے جو ہے نا استعفیٰ دے تو اچھا ہے. پی ٹی آئی کو میں ووٹ نہیں دے سکوں گا. غریبوں کو ستایا رلایا, بولا کاروبار دیں گے, تو اس نے کاروبار تو دیا نہیں. ہم تو پیپلز پارٹی کو ہی ووٹ دیں گے. کس برہان سے وہ بیچارہ نکال رہا ہے, میں اس کو ووٹ دوں گا. ہم تو پی ٹی آئی کو دیں گے ووٹ. میں تو مسلم نون کو فیور کروں گا. ابھی تو اتنی کرپشن ہوئی ہے اس ملک میں, تو اس کے حالات ٹھیک ہونے میں وقت تو دینا پڑے گا حکومت کو. ووٹ مشکل ہے, ہم کسی کو اب دیں ووٹ. ٹائم پورا دینا چاہیے, اس کے بعد ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس کو ووٹ دینا ہے.
لو جی کراچی میں تو یہی بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اگر آپ کو 4-5 لوگ بھی کہہ رہے ہیں نون لیگ کا تو نام لیوا کوئی نہیں تھا. ملتان بڑا اہم شہر ہے افتخار بھائی. جی بھائی, ملتان جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا شہر ہے. پرسنٹیج ہے آپ کے پاس؟ یہ آلموسٹ جو ہے 70% جو آپ کے سامنے, میں بھی نکالتا ہوں پرسنٹ نکال کے بتاتا ہوں بھی آپ کو میں. اور اوپینین پول کا عوام بھی لائیو پارٹیسپیٹ کر رہی ہے. ویورز آپ پارٹیسپیٹ کر 3031 پہ SMS کر سکتے ہیں. دوبارہ بتا دوں, عمران خان حکومت کے 2 سال اگر آج الیکشن ہو تو عوام کس پارٹی کو ووٹ دے گی؟ آپ نے سوال پوچھا ہے. آپشن ڈی پی اسپیس اے فار پی ٹی آئی, آپشن ڈی پی اسپیس بی سارے بیٹھ فار جائیں پی گے, ایم ایل این, سارے وہ ڈی پی اسپیس سی اس وقت لگے ہوئے فار پاکستان پیپلز پارٹی. لہذا اب چلتے ہیں جی ملتان, وہاں کی عوام کی کیا رائے ہے آج 2 سال کمپلیٹ ہونے پہ. اور یہ بڑا اہم جگہ جہاں سے ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی. اور بتاتا چلوں 6 کی 6 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف نے جیتی تھی. کلین سویپ تھا لاسٹ الیکشن میں. آپ یہ کہنے عمران خان کی حکومت نے جو وعدے کیے تھے وہ وعدے دھرے کے دھرے رہ گئے اور ہم نے اس کو مکمل طور پر ریجیکٹ کر چکے ہیں. عمران خان صاحب کی کارکردگی آج تک تو صفر ہی ہے. ووٹ انشاءاللہ نون لیگ کو دیں گے ہم. پیٹرول مہنگا, آٹا, چینی, سب کچھ مہنگا ہے. غریب آدمی تو مر رہا. کی نظر نہیں جو کہ عمران خان نے کی ہو, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ان کو ووٹ دے گا. روزگار نہیں مل رہا, اس پہ ٹیکس اتنے لگا دیے گئے ہیں. اللہ ہی حافظ ہے. عمران خان کی حکومت سے کوئی مطمئن نہیں. یہ حکومت بالکل ناکام ہو چکی ہے. آنے والے وقتوں میں اگر ہم ساتھ دیں گے تو پیپل پارٹی کا دیں گے. 2 سال کی کارکردگی میں ہمارے گھر کے چولہے بند ہو گئے ہیں. عمران خان کو ووٹ ہم نہیں دیں گے. میں ووٹر ہوں پی ٹی آئی کا, کاش یہ میں ووٹ کبھی ڈالتا ہی نہ. 2 سال میں عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملا. جو پی ٹی آئی کو مینڈیٹ ملا ہے آئندہ الیکشن میں نہیں ملے گا. جس چیز پہ ایکشن لیا اسی کا ریٹ بڑھا. خدا کا خوف کرو عمران خان صاحب, اگلی حکومت جو ہے اس پہ امید نہ رکھنا. اب لوگوں کے ساتھ ٹماٹر پڑے ہوئے ہیں. لے ویورز, یہ ملتان کا ویو تھا. اس سے پہلے میں اپنے بھائی ان کو ولید اقبال صاحب کو تو بلایا, ان کو کہیں حکومت کو ڈیفینڈ کرنا تھا جا کے. کدھر ہیں وہ؟ فیصل آباد بڑی امپورٹنٹ سیٹ پوزیشن ہے وہاں پہ بھی. کیونکہ دیکھیں یہ آپ کو ویورز میں آنیسٹی یہ ہے میری کہ میں آپ کو زیادہ تر وہ جگہ پہلے دکھا رہا ہوں خاص طور پہ جہاں لاسٹ الیکشن میں زبیر صاحب کی پارٹی کو منہ کی کھانی پڑی. منہ کی کھانی پڑی تھی. منہ کی نہیں کھانی پڑی تھی, کاؤنٹنگ کے وہاں منہ کی کھلوائی آپ کو. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں افتخار صاحب؟ یہ جیتے فیصلہ آباد میں ہمارے کینڈیڈیٹس عابد شیر علی لاکھ سے زیادہ ووٹ لے کے آ رہے ہیں. طلال چودھری 99,000 ووٹ لے کے آ رہے ہیں. سر جو جیتا وہ سکندر چاہے ایک ووٹ سے. یار 1 لاکھ ووٹ لے کے بھی آپ ہار گئے. دیکھو یہ بات ان کی درست ہے, لیکن میں مانتا ہوں کہ اس گورنمنٹ کو چلنا چاہیے. ہم تو یہ کہہ نہیں رہے, ابھی تو سروے ہے 5 سال کریں گے. اور ان کے بھائی نے جو اسٹیٹمنٹ دیا انہوں نے کہا کیپٹن جم گئے کریز میں. نہیں وہ جم گیا, اچھا ہے نا. لیٹ ہم پلے فار 3 ایئرز. ایک بات کلیئر کر لیں آپ کے سروے کے ساتھ. دیکھیں یہ لوگوں کی رائے ہے, یہ لوگوں کی رائے آپ نے اگلے الیکشنز میں لی ہے فور نیکسٹ الیکشن. اگر آج الیکشن ہو جائے کل چینج بھی ہو سکتی ہے, ان کے خلاف بھی ہو سکتی ہے. الیکشن سے مراد یہ ہے کہ نیکسٹ الیکشن ہی ہوگا. جی سر الیکشن ہی ہوگا نا. بالکل بالکل. تو میرا خیال جب تک ایک منتخب حکومت ہے جو اس کا ٹینیور ہے 5 ایئرز, ڈیموکریٹ, آئی سپورٹ ہم. لیٹ ہم پلے. ٹھیک ہے. کیا کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں کہ ہی ول پلے گڈ. ایک بندے نے بڑی غضب کی بات کی کہ ہم نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا اور روٹی لے لی ہم سے. بائی دی وے آئی ڈونٹ ایگری ود دس فلاسفی کہ 5 سال ان کو, اگر یہ سروے ہے تو عمران خان صاحب کو چاہیے وہ خود اپنا ایک سروے کروائیں. ایک سیکنڈ, اگر ان کو تھوڑا سا بھی شک ہے, بات یہ کہ آپ ان لوگوں پر گورن نہیں کر سکتے جو 70% آپ کے اگینسٹ ہوں. That's a very important message. عمران خان یا تو وہ سمجھ لے کہ وہ بالکل ان کی سمجھ بوجھ تھی نہیں جو ان کی نہیں تھی, اور ان کے پاس نہ ان کے پاس ٹیم ہے. تو جو 2 سال میں کارکردگی ہے, اگر 3 سال سر اصل میں خراب ہوگی. اتنی موٹی کتاب کتاب تو ہے لیکن عوام کو اس کتاب سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر گراؤنڈ پہ ریلیف نہیں مل رہا, اس میں 0/0 ریلیف نہیں مل رہا. فیصل آباد جی, فیصل آباد چلیں. دعوے بہت زیادہ بڑے چوڑے تھے اور لوگوں کو بڑے سہانے خواب دکھائے تھے. انہی کو ووٹ دوں گا. یہی جماعت بچتی ہے, باقی تو سارے ڈیفالٹر ہیں, سب بھاگے ہوئے ہیں. اس حکومت نے بہت اچھی کارکردگی تھی, ہم اس کے ساتھ ہیں. مسلم لیگ نون کو ووٹ دیں گے چونکہ ان کو پہلے آزما چکے ہیں, اب انہیں دوبارہ نہیں آزمایا جا سکتا. میں تو مسلم لیگ نون کو ووٹ دوں گا. یہ چور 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 سب کو کہتے ہیں, یہ چور اپنی صفوں میں تو ڈھونڈے نا, ان سے زیادہ لوٹ کے کھا رہے ہیں. ہماری تو دونوں کانوں کے ساتھ معافی ہے, آئندہ انشاءاللہ تعالی ہم تو نہیں ووٹ دینے والے. اگر آج الیکشن ہوں گے تو ہم شیر کو ووٹ دیں گے. مزدور آدمی ہے وہ پریشان ہے, کاروبار تباہ ہو چکے ہیں. اگر آج کل پرسوں الیکشن ہو جاتے ہیں, بھائی ہم تو یہی چاہیں گے کوئی اچھا نمائندہ ہے. ہمیں کم سے کم 5 سال تو دیکھنا چاہیے, اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ووٹ کس کو دینا ہے. نیکسٹ الیکشن ہوں گے نون لیگ کو ووٹ کریں گے. ویورز آپ کی رائے
بڑے غیر جانبدار رپورٹرز ہیں. آبویسلی انہوں نے جا کے خاص طور پہ ان جگہوں پہ وہ یہ سروے کر رہے ہیں جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف نے بڑے کلیئر کٹ مارجنز جیتا ہوا ہے. کچھ اور شہر بھی ہیں, لیکن اگر آپ کو ویسے کیا اعتراض ہے؟ تحریک انصاف نے کچھ کام تو بڑے اچھے کیے, میں ان سے آپ آ کے بریک کے بعد آپ ڈسکس کر لوں. کرونا وائرس, کشمیر پالیسی, فورن پالیسی, آپ کے بھائی نے کہا کرونا وائرس کنٹرول کر رہا ہے, معیشت کو اٹھا دیا انہوں نے. کرونا وائرس میرا خیال ہے کرونا وائرس کو کنٹرول کیا نا سر. کرونا پر آؤں گا, پہلے تو کرونا پر بریک کے بعد تاکہ ولید اقبال بھی سن لیں آپ کی بات. بریک کے بعد ویورز اور اوپینین پول میں آپ اپنی لائیو رائے بھی دے سکتے ہیں, اور اس کے اندر ہم آپ کو طریقہ بتا چکے ہیں. 3031 پہ ایس ایم ایس کر سکتے ہیں. جی میں کرنے لگا ہوں, وہ بھی ادھر ایسا آپ جانے ایک باری جو آپشن ڈی پی اسپیس اے فار پی ٹی آئی, آپشن ڈی پی اسپیس بی فار پی ایم ایل این, ڈی پی اسپیس سی فار افتخار صاحب یعنی پاکستان پیپلز پارٹی. 3031 میں بھیج دیجیے. The only party in the country who has got deep roots. بریک. بہت ہی وارم ویلکم بیک آپ کو اس شو کے اندر. اور عمران خان صاحب کی حکومت کے 2 سال ہم جشن منا رہے ہیں, اور obviously آج کابینہ نے بھی جو ہے وہ ڈیسک بجا کے جشن منایا. عوام کی رائے ہم نے آپ کو سنائی ہے. ولید اقبال صاحب کا بہت وارم ویلکم. آپ کے آنے سے پہلے پاکستان کے میں بہت سے اہم شہر میں عوام کی رائے سنوا چکا ہوں لوگوں کو. ان شہروں کے اندر آپ لوگوں کا جو بہت اسٹرانگ ہولڈ ہے, جیسے میاں والی ہے, جیسے کہ فیصل آباد ہے, جیسے کہ ہم نے اس کے علاوہ سنوایا آپ کو ملتان میں, ڈی جی خان میں, رحیم یار خان کا بھی سنوانا آپ کو میں نے باقی. تو عوام کے اوور ویلم رائے جو ہے وہ بڑی حکومت سے ناراض نظر آتی ہے ولید اقبال صاحب. لیکن اگر میں آپ سے ہی پوچھ لوں, افتخار صاحب میں سب موجود, زبیر صاحب موجود ہیں, کہ حکومت کے کوئی 3 سیریس مائنڈڈ کارنامے, کرونا کی بات نہ کیجیے گا وہ تو اللہ توکل ہو گیا, لیکن کوئی 3 لیجسلیشن کی ضمن میں, کوئی فائنانس کی ضمن میں, اگر مختصراً 3 کارنامے جس پہ آج ڈیسک بجایا جائے, ہم بھی بجائیں گے مل کے. نہیں, آپ کیوں یہ کہتے ہیں کہ کرونا کو چھوڑ دیں, وہ اللہ توکل پہ ہے. آپ کے خیال سے اس میں کوئی ہیومن ایلیمنٹ نہیں تھا, کوئی اس میں منصوبہ بندی نہیں تھی, کوئی اس میں ترجیحات نہیں تھی, کوئی اس میں جو ہم تنی ہوئی رسی پہ چل رہے تھے کہ ایک طرف جانیں بچانی ہیں, دوسری طرف لائیولی ہوڈز بچانے ہیں. اور آپ نے دیکھا نہیں کہ دنیا کے ترقی یافتہ ملک جو ہیں وہ کس طرح کی کارکردگی انہوں نے دکھائی اپنی اکانومیز کے حوالے سے. میں آپ کو بتاؤں میں نے کیوں کہا آپ کو, اگر آپ بزنس ریکارڈر کے پہلے صفحے پہ دیکھیں, آپ پہلے صفحے پہ دیکھیں نیگیٹو گروتھ کہاں کہاں پہنچی ہوئی ہے. یورپ میں, امریکہ میں, سوائے چائنا کے 18% نیگیٹو گروتھ پہ ملک گئے ہیں. ترقی پذیر ملک جو ہیں, ترقی یافتہ ملک جو ہیں. ولی صاحب میں اس کو ایکسکلوڈ کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ میں عرض میرا رسپانس کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ میں وہی بتانے لگا ہوں. اچھا جی, اس کے علاوہ سن تو لے, کرونا ایکسکلوڈ کیوں کیا میں نے, اس کے بعد آپ ہی کنٹینیو کریں گے. وہ یہ تھا کہ گورنمنٹ کی اچیومنٹ ہوتی, میری نظر میں بھی کمپلیٹلی رانگ, کہ اگر یا تو گورنمنٹ ہماری وزارت سائنس یا میڈیکل ہماری فرٹرنٹی کوئی ویکسین اس کی ایجاد کر لیتی, یا آپ چائنا کی طرح ووہان سٹی کو جس طرح انہوں نے مینج کیا وہ کرتے. ہم نے وہ تو جو این سی او سی نے جو کیا, اور فوج نے بھی بڑا اس کا کنٹریبیوشن ہے, ہسپتالوں کو چیزیں آپ نے پہنچائی, بالکل اچھی بات ہے, وہ آپ نے کیا. آپ کا یہ کنٹریبیوشن ہے کہ آپ نے اکانومی کو وقت سے پہلے لاک ڈاؤن ہونے سے بچا لیا. آپ نے کہا جی کنٹینیو کریں گے, لیکن کرونا ختم ہونے میں اگر آپ کہیں مجھے آپ نے کوئی ویکسین دریافت کر لی تھی, یا آپ کی اتنی اچھی مینجمنٹ تھی کہ گھر گھر آپ نے چائنا کی طرح لوگوں کو لاک ڈاؤن کر کے چیزیں پہنچائی اور 3 ہفتے میں ڈائی ڈاؤن ہو گیا, تو یہ بالکل غلط ہے, یہ فیکچولی غلط ہوگا. اب آپ 2 اچیومنٹس اور بتا دیں اپنی. چلے, کرونا بھی آپ کے کھاتے میں آ گیا. جی پلیز. دیکھیں جی, میں ایک اچیومنٹ پہ اس کے بہت سے حصے ہیں, لیکن ایک ہی اچیومنٹ جو ہے میں آپ کو اس کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں. اور وہ جو اگر آپ 2018 کے الیکشنز میں جو ساری پارٹیز اپنے اشتہارات بھی دے رہی تھی, اپنے منشور بتا رہی تھی, اپنی مشن, اپنا پلان جو تھا, اور اس میں اس وقت چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب اور آج وزیر اعظم, سر فہرست یہ وعدہ تھا اور سر فہرست یہ اعلان تھا کہ سب سے بہترین ڈیولپمنٹ ہیومن ڈیولپمنٹ ہے, اور ہیومن ڈیولپمنٹ پہ ہی سب سے زیادہ جو ہے توجہ رہی ہے. وہ پاورٹی الیویشن کے حوالے سے, وہ جس طرح اگر آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ جس طرح کووڈ کے دوران آپ نے یہ دیکھا کہ 1 کروڑ اور 60 لاکھ سے زیادہ خاندانوں تک احساس پروگرام کی ریچ, اور اس کو 3 لیئرز کے اندر کس طرح سے اس کو جو ہے 70 لاکھ فیملیز تو بے نظیر انکم سکیم کی تھی, اس کے اندر آلریڈی ڈیٹا بیس بھی تھی, وہ ساری نہیں, اس سے کہیں زیادہ اور کہیں بڑی, اور اس کے اندر جو اتنا بڑا فراڈ ہو رہا تھا اس کو کلین اپ کر کے اس کو کیا گیا. اگلی بات میں آپ کو عرض کرتا ہوں, اور میرے خیال میں یہ کسی کو شاید اندازہ نہیں ہوا, اور 2-4 ایکسپرٹس نے اس پہ لکھا تھا, اور یہ 2018 میں لکھا تھا, ابھی الیکشن نہیں ہوا تھا, کہ خیبر کے اندر ایک جو چیز انٹروڈیوس کی گئی تھی, جس سے بعد میں نیشنل لیول پہ اب جو ہے پچھلے 1.5-2 سال سے تقریباً 1.5 سال سے جو ہے رول آؤٹ کیا جا رہا ہے.
رہا ہے وہ ہے صحت انصاف، جو آپ کی ہیلتھ انشورنس کا پروگرام ہے. لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ کتنا بڑا فیکٹر تھا وہ ہماری اتنی بڑی کامیابی کا، جو کہ ٹھیک ہے سر، یہ آپ کے پوائنٹس آ گئے. اب میں ذرا اس پہ رائے لے لوں. کبھی کوئی 2 دفعہ پارٹی نہیں آئی، کبھی کوئی 2 دفعہ پارٹی نہیں آئی. یہ بات ٹھیک ہے. سر اب بریک لے لیں تھوڑا سا، کنسٹرکشن انڈسٹری کو جو اسٹیمولس وہ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ آپ نے بات کی، لیکن آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ لوگ جو ہے پاکستان سے پاکستان میں ملازمت کے لیے آئیں گے اور یہاں سے لوگ باہر نہیں جائیں گے. یہاں پہ امپلائمنٹ ملینز میں ڈراپ ہوا ہے. زبیر صاحب لیکن اچیومنٹس انہوں نے اپنی 2 گنوا دی، ہیومن ڈیولپمنٹ کی، کرونا کو چھوڑیں، اور ہیلتھ کارڈ. اس پہ آئیں پھر میں آؤں گا افتخار صاحب کے پاس. پہلے تو میں ان کی جو ناکامیاں 3 اور وہ 3 ناکامیاں جو ہے نا وہ سم اپ کرتی ہیں پورے پاکستان کے لوگوں کی مزری. ایک غربت میں اضافہ اور شدید ترین اضافہ. دوسرا اور یہ کرونا سے پہلے 1.9 مہنگی ہو چکی تھی. غربت میں اضافہ، یہ جو کہہ رہے ہیں نا پاورٹی ایلیویشن، یہ میں ان کو یہ صرف یاد دلا دوں کہ یہ اچیومنٹ نہیں ہوتی، یہ کمزوری ہوتی ہے. پہلے آپ کی اکنامک پالیسیز کی وجہ سے لوگ اتنے غریب ہوتے ہیں تو کہ وہ آپ غربت کی لکیر سے نیچے دھکیلتے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ چونکہ اتنے زیادہ لوگ ہو گئے تو بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ میں اب احساس پروگرام میں ہم نے اضافہ کر دیا. یہ اچیومنٹ نہیں ہے. اچیومنٹ ہوتی ہے نیچے سے غربت کی لکیر سے نیچے سے اوپر لے کے آنا اور نوکریاں پرووائڈ کرنا. سو پہلا پاورٹی، دوسرا ان امپلائمنٹ، بے روزگاری، اور ملینز کے حساب سے. اور مائنڈ کریں وہ جو ان کا مینیفیسٹو پڑھا ہے نا 1 کروڑ نوکریاں دینی تھی، وہ تو 50 لاکھ جا چکی ہیں، جس میں سے تقریباً 35 لاکھ چکی تھی کووڈ. یار آپ کو اتنا بڑا تھدا ہے، آپ کو اس میں کوئی نظر نہیں. نیب کی اچیومنٹس بتائیے پرائم منسٹر نے. اور تیسرا امپورٹنٹ چیز جو ناکامی ہے وہ یہ جو پرائسز میں مہنگائی میں جو اضافہ ہے، اور وہ چاہے وہ سکیمز کرپشن کی وجہ سے. ایک کبھی چینی کی پرائس 110 روپے پشاور میں، 55 روپے پر ہم چھوڑ کے گئے تھے. تو 3 یہ تو یہ ہے ان کی ایک اچیومنٹ ہے. شکر یا اللہ، یہ تو ساری اچیومنٹ مان لیں آپ. اور سلوٹ کرتا ہوں ولید اقبال صاحب بتا بھی دیں پیٹ میں بٹر فلائز ہو رہی ہے. BRT پشاور تھوڑا سا نام جیسا کیسا افتتاح ہو گیا، جیسا کیسا افتتاح ہو گیا. آپ جلے نا اس پہ، وہ ایک نہیں ہم جل رہے ہیں، وہ آپ سے بڑا منصوبہ ہے، وہ ہمارے سے بڑا ہونا تھا. اور یہ بھی یاد رہے اس میں بس کامران شاہد اوپر سے نہیں جاتی ہے. ہاں جی ٹھیک ہے نا، بس زمین پر ہوتی ہے. تو بس ہوتی ہے زمین پہ، اب وہ 10 کلومیٹر اوپر سے جا رہی ہے. یہ خان صاحب کے حوالے سے جو افتخار صاحب، یہ تو باعث ہے زبیر صاحب کی گورنمنٹ. اچھا اور ایک سیکنڈ، کرونا کا جو یہ ذکر کر رہے ہیں نا، میں کرونا کا صرف یہ کہتا ہوں کرونا کو مزید ذلیل پر ملین اگر وہی اچیومنٹ ہے نا کہ کتنی اموات ہوئی یا کتنی کیجوالٹیز ہیں. سری لنکا is far superior than us. بنگلہ دیش is far superior. انڈونیشیا، ملائیشیا، نائجیریا، 185 نیپال، 185. یار آپ کی تو بات آپ کی بھائی نہیں سنتا. اس نے آج استنبول نے کہا کہ آپ جیسے لوگوں کو جواب ملا ہے کہ کپتان کریز میں کھڑا ہو کر لمبی نہیں کھیلے گا. آپ کی تو بات آپ کے گھر میں کوئی سنتا، میں نے حساب لگایا. چھوڑے آپ کی بات نہیں سنتا، نہیں آپ کی بھائی آپ کی بات نہیں سنتا. کامران میں 3 باتوں پہ بڑا متاثر ہوں عمران خان سے. ایک تو عمران خان نے آج تسلیم کیا کہ چینی اور آٹے کی جو مہنگائی ہے اس سے وہ بہت دکھی ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات انہوں نے کہی ہے کہ ہماری پارٹی کے اندر جو اختلافات ہیں اس پہ قابو ڈالو، یہ بڑی اچھی بات کی. اور تیسری بات انہوں نے کہا ایز اے ٹیم کام کرو. اس کا مطلب وہ ٹیم نہیں ہے، اختلافات اندر بہت شدید ہیں. عوام کے ایشو سے کیا تعلق نہیں چیف کہ کابینہ کو یونائٹ کرنا، ٹیم بنانا. اگر کابینہ یونائٹ نہیں ہوگی ہاؤ ول دے ڈیلیور ٹو دا پیپل. اور دوسری بات ہے کچھ چیزیں ہیں جو ان کو نوٹس لینا چاہیے. وزیر اعظم پروٹوکول نہیں لیں گے، لے رہے ہیں. پہلے 3 مہینے میں غیر ملکی دوروں پہ پابندی ہوگی، نہیں ہوئی. دوروں کے درمیان خصوصی جہاز استعمال نہیں کیا جائے گا، خصوصی جہاز استعمال کیا گیا. افغانیوں بنگالیوں کو شہریت دینے کا اعلان کرنے کے بعد پیچھے ہٹ گئے. بیوروکریسی کو سیاست سے پاک کیا جائے گا، کچھ اس کے لیے نہیں ہوا. جی اہم وہ 2 بچے سر ایک بات ہے افتخار صاحب، نیب کے متعلق چیپٹر آیا اس کے اندر جو کارنامہ ہے. بابا یہ تو کمال ہے نا، یہ تو ریفارمز لے کے آئے ہماری گورنمنٹ. دیکھو بڑی اچھی بات ہے، میں بڑا خوش ہوں. کم از کم عمران خان آنیسٹ آدمی ہے. کیسے؟ وہ کہتا ہے کہ میں نیب آزاد ادارہ ہے اور چھاپتا ہے اس میں اچیومنٹس میں اپنی ولی صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. ولی صاحب سے پہلے پاکستان کے مختلف شہروں کا اور انپروفیشنل حکومت. ایک منٹ سر ایک بات میں کہنا چاہوں گا. آرڈیننس کے بجائے کہتے تھے ہم نے آرڈیننس نہیں کیا. 38 آرڈیننس 2 سال کے اندر آئے ہیں. ایک منٹ یار، ان کا ساتھ دے رہی لیجسلیشن میں. یار کمال تم کر رہے ہو. مجھے کہتے ہیں کہ 5 ارب درخت 5 سالوں میں لگائیں گے تو روزانہ درخت لگتے ہیں 5,47,000 اور لوگ 5,000 سر 50 لاکھ گھروں یار 5 لاکھ
945 लगते हैं एक दिन में। सर्वे तो दिखा 1 करोड़ नौकरियां रोजाना 5। वली साहब मैं कर लूँ ना, बड़ी सच बात है ना। 1 करोड़ नौकरियां रोजाना नौकरियां हैं 5000, 50 लाख घर रोजाना घर हैं 2000। अभी तक 2 साल हो जाएगा यार। आप इफ्तिखार साहब क्या बात, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट नहीं आती है यार, पीपल्स पार्टी कहाँ से बीच में आ गई? मैं वैसे कह रहा हूँ। नहीं, पीपल पार्टी बीच में क्या? चले यार, तुम देखो बाइस हो जाते हो तुम। मैं हूँ यू शुड नॉट। पाकिस्तान की आवाम के लिए बाइस्ड हूँ। पीपल पार्टी आवाम की पार्टी नहीं है। नहीं है बिल्कुल। तुम्हारा घर से सवाल है, वलीद इकबाल साहब, नैब की अचीवमेंट्स, आपकी अचीवमेंट किस तरह होगी? नंबर 1, और आपने कह रहे हैं नैब की कैपेसिटी बढ़ाई, आपके कारनामों में लिखा हुआ है जो 2 साल के जारी किए गए, जो कोर्ट्स के फैसले आए हैं, जिसकी रोशनी में भी आप समझते हैं कि नैब ने बड़ा अच्छा काम किया है। और दूसरा, आप तो कहते हैं इंडिपेंडेंट है जी, तो आपने किस तरह स्कोप दे दिया? अपना डिपेंडेंट डिपार्टमेंट पूरा चलता है इसके अंदर फाइनेंस के, जैसे एनर्जी। वलीद साहब, ये आप मेरे ख्याल आप दोनों जुबैर साहब और आप आपस में तय ना कर लें कि एक प्रोग्राम का मेजबान कौन है, तो फिर मैं उसकी तरफ अपने सवाल। सर चले, मेरा सवाल है, ये तय कर लें पहले। मेरा सवाल है ये वली साहब। अच्छा, आपका सवाल है कि जी नैब का जो अगर कोई कारकर्दगी है तो वो गवर्नमेंट के उसमें किस तरह से आ गई। मैं आपको सिर्फ ये अर्ज कर देता हूँ, उसका नैब के इंडिपेंडेंट होने से जो है वो कोई वो नहीं है सरोकार। उसका ये है कि एक ऐसी एनवायरनमेंट दी है जिसमें एक एहतसाब का इदारा आज़ादी से काम कर रहा है। ना उसको इस पे मजबूर किया जा रहा है कि फलां का निशाना बनाओ, ना उसको ये मजबूर किया जा रहा है कि हमारे लोगों को छोड़ दो या उनको ना छेड़ो। हमारे सिटिंग मिनिस्टर्स जो हैं वो जेल जाते रहे हैं, और ये किसी गवर्नमेंट में पहले नहीं हुआ। वली साहब, आपकी आधी बात सही है, आपकी आधी बात सही है। आपने ये नहीं कहा कि आपके वजीर जेल में ना जाए, लेकिन आप ये बताइए कि आप तो खुद माशाल्लाह बैरिस्टर हैं, जो जजेस ने जो राय दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेकर लाहौर हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक, जो जजेस ने राय दी नैब के बारे में, उसके बावजूद आप कह रहे हैं कि ये एक ऐसा इदारा जिसको आपने सियासी इंतकाम के तौर पर अपने खिलाफ यूज नहीं किया, और आप ये कह रहे हैं और ये आपकी अचीवमेंट है? नहीं, हमारा उसके किसी, देखें यही मैं अर्ज करता हूं, जब हमारा कोई बंदा कैद होता है या किसी को इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया जाता है तो वो कहते हैं इंसाफ हो रहा है, ये ऑपोजिशन वाले। जब इनका कोई बंदा पकड़ा जाता है तो कहते हैं। सवाल तो मैं आपसे कर रहा हूं सर, वलीद साहब ये सवाल नहीं कर रहे आपसे, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं। मेरे पे तो नैब कोई केस नहीं। तस्वीर किसकी दी हुई है? जस्टिस जावेद इकबाल की, और लिखा हुआ है वेयर वी वर एंड वेयर वी आर नाउ। आप इसमें क्यों जल रहे हैं? जावेद इकबाल, आपकी जलन की वजूहात डिफरेंट है। जावेद इकबाल साहब पे मुझे समझा रही है। को ये ना पता है कि नैब सबसे ज्यादा खराब क्रेडिबिलिटी जिसकी है वो। अच्छा, वलीद इकबाल साहब, आपकी मौजूदगी में मैं क्योंकि आपसे पहले आप थोड़ा लेट आए, आप साइलेंट में फंसे हुए थे, आई कैन अंडरस्टैंड, थैंक यू, आप पहुंच गए। कुछ शहरों का मैं चला चुका हूं, लेकिन कुछ शहरों को मैं आपकी मौजूदगी में लेके आपका कमेंट लेना चाह रहा हूं कि 2 साल बाद जो पाकिस्तान के और 3 अहम शहर हैं उनका हमने सर्वे किया है, अवाम की राय जानने की कोशिश की आपकी गवर्नमेंट पे। लाहौर क्या कहता है, सुनवाएं जी। अवाम ऐ नहीं खरीद सकती 100 दे 4, हुकूमत हम चली जाए तो चंगा। वोट मुस्लिम लीग शेर, कुर्सी छोड़ दे, इसके लायक नहीं है। नवाज शरीफ के होते वक्त हमें इतना जलील नहीं होना पड़ा। नवाज शरीफ को देंगे। इमरान खान ईमानदार आदमी है, ऑनेस्ट आदमी है। मैं वोट उससे दूंगा जो हमारे अंदर खुशहाली लाएगा, इमरान खान को नहीं दूंगा। होना ही होना नवाज शरीफ, देख लेना। मौजूदा हुकूमत बुरी तरह फेल हो गई है, नून लीग को देंगे वोट। तब्दीली जरूर आएगी। एक टाइम का खाना पकता है, दूसरे टाइम का पता नहीं। मैं वोट सोच समझ के दूंगा। इसको चाहिए इमरान खान को नीचे उतार देना, इसने जीना हराम कर दिया है गरीबों का। नवाज शरीफ को वोट डालेंगे। गरीब आदमी देख के मरने को पड़ा हुआ है। मैं तो पसंद करूंगा नून लीग को। इसने इतनी महंगाई कर दी, 15 में का नान। नवाज शरीफ जिंदाबाद। इमरान खान के सपोर्टर है, इंशाल्लाह आगे में उनको सपोर्ट करेंगे। बैठा है, गरीब मारी की। हम बिल्कुल नाराज है मौजूदा हुकूमत से, हम नून लीग को सपोर्ट करेंगे। आज गरीब मर रहा है, मैं नून लीग को वोट करूंगा। इमरान खान बहुत अच्छे वजीर आजम है। इसने गरीब नू जलील कर दिता है, इस नाल बेहतर सी नून लीग। शेर को वोट देंगे, मियां नवाज शरीफ ने एक दफा फिर आना है, हम फिर भी इमरान खान को ही वोट देंगे। मैं मियां साहब को वोट दूंगा। ये कैसी हुकूमत है जो को माफियाज के आगे उनका बस ही नहीं। पीटीआई को वोट देंगे इंशाल्लाह ताला। तबाह करता है हर बंदे नु। वोट देंगे शेर नु देंगे। अगर वो आ गए हैं गवर्नमेंट के अंदर तो पीपल शुड गिव देम टाइम। मुझे नून लीग को वोट देना चाहिए। नवाज शरीफ का वोट देंगे, शेर नु वोट देंगे। उन्होंने दौर च रोटी लभदी सी, कारोबार भी है। नवाज शरीफ नु वोट देंगे। इमरान खान जैसा आपको लीडर नहीं मिलना। हम फिर भी पीटीआई को वोट डालेंगे इंशाल्लाह। अगली दफा मियां साहब को वोट देंगे। ये चले जावे, नवाज शरीफ आ जावे। गरीब हो गए हैं ਅਸੀਂ ਜਿਉਦਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਆਇਆ। गरीब बंदे नु दूसरी बार सालन नहीं मिलंदे आ। शेर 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 ही आ। हम पीटीआई को वोट देंगे। इलेक्शन होंगे तो इमरान खान का तो वर्का ही पाड़ दे। हम इंशाल्लाह वोट नून लीग को देंगे। भैया जो वादे किए थे हुकूमत वो नहीं पूरे हुए, लेकिन है वो अच्छा सही काम कर रहा है। खान साहब ने जो बातें की है, कोई एक बात पे भी पूरा नहीं उतरे। एक और सुन लेंगे, उसके बाद वलीद इकबाल साहब बोलेंगे। तो वलीद इकबाल भी हैं, तो उनसे पूछ लेते आप। वलीद इकबाल
साहब हाशिम जमां बख्श, ये बड़े बड़े लोग, और मेजॉरिटी सीटें पीटीआई ने जीती, 3 जीती पीएमएलएन की, सिर्फ 1 सीट थी पीपल्स पार्टी की 2। जी रहीम खान। गरीब के बारे में न कोई रिलीफ दिया गया है, न कोई प्रोग्राम बनाया गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिर्फ जीतेगी नहीं बल्कि क्लीन स्वीप करेगी। हमने बहुत बड़ी गलती की थी जब हमने तहरीक इंसाफ को पसंद करके वोट दिया। हमारी नाअहली और हमारी हमाकत थी, बहुत ही शर्मिंदा है। आने वाले वक्त में इंशाल्लाह नवाज शरीफ को वोट देंगे। कोई काम नहीं है, कोई बात नहीं है, कारोबार खत्म हो गए हैं हमारे। वोट अगली दफा नवाज शरीफ को देंगे हम। पूरा मुल्क 20 साल पीछे चला गया है, ये गलती हमसे नहीं होगी दोबारा। नून लीग को वोट देंगे। वोट इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी को देंगे। इस हालात में इलेक्शन हो जाएंगे तो हम नून लीग को वोट देंगे। वोट हमने पीटीआई को ही देना है। इस दफा गलती हो गई है, इमरान खान को वोट देके नवाज शरीफ को वोट देंगे। पीटीआई पे एतमाद करके इस दफा पहली दफा पीटीआई को वोट दिया, उसने तो बहुत ज्यादा परेशान किया। हमारा वोट इमरान खान को है, आगे हम इंशाल्लाह नून लीग को वोट देंगे। हम जो वोट है ना वो पीपल्स पार्टी को ही देंगे। गरीब आवाम का जीना मुश्किल हो गया, वोट जो है वो नवाज शरीफ को देना है। नवाज शरीफ आएगा उन्हें वोट देंगे। नून लीग को ही वोट देंगे, इनका काम हुकूमत चलाना नहीं। वलीद इकबाल साहब, आप एग्री कर रहे हैं पाकिस्तान के 12 शहरों में जो है वो पीटीआई से लोग नाला है उनकी परफॉर्मेंस से? मैं शेर का लफ्ज यूज कर रहा हूं, उनकी परफॉर्मेंस से नाला है। मैं इससे जुज़वी तौर पे एग्री कर सकता हूं, और मेरी दरख्वास्त होगी आपसे भी और जो अभी आपके ख्वाहिशमंद मेज़बान हैं दूसरे, कि थोड़ी सी गुंजाइश मुझे दें, मेरी बात सुन लें प्लीज प्लीज। मैं सबसे पहले मैंने तो एक शहर लाहौर का आपने दिखाया है। लाहौर के अंदर 14 कौमी असम्बली की सीट्स हैं और उसमें से पीटीआई ने 3 सीट्स वैसे ही जीती थी। इस जो 2018 का इलेक्शन है, तो अभी तो वो इस रिजल्ट से ही वाज़े है जो कि 2018 में आया कि वहाँ ज्यादा। आपसे पहले मुल्तान का भी मैंने दिखाया जहां हमने क्लीन स्वीप किया था, लेकिन 80% लोग नाला है वहां पे भी जी, और मियां वाली में भी। आपके ये इस प्रोग्राम में और आपके इस प्रोग्राम में वो अच्छा, दूसरी बात मैंने कहा ना, जुज़वी तौर पे मैं इसलिए एग्री करता हूँ कि ये जो सारी गुफ्तगू हो रही है ये कबल अज़ वक्त है, अभी गवर्नमेंट का आधी टर्म भी पूरी नहीं हुई। ऐसी कोई चीज़ आप 5 साल के या 4 साल, और आप जो सर्वेज होती हैं आईपॉर की, IRI की, गैलप की, ये सारी अक्सर चौथे साल में हुकूमत की होती है, उससे पहले कभी नहीं होती, बिकॉज असल ट्रैक रिकॉर्ड तब सामने आता है। और मैंने कहा ना, मुझे गुंजाइश दें, मैं 1 मिनट में सिर्फ आपको चीज कुछ गिनवाना चाहता हूं। सर आप 2 मिनट लें। मैंने वापस खैबर पख्तूनख्वा की तरफ मैं खैबर पख्तूनख्वा की तरफ वापस इसलिए जा रहा हूं कि एक जमहूरी तारीख है कि कभी एक पार्टी 2 दफा लगातार नहीं इलेक्ट हुई, वो 5 साल के बाद ही हुई थी, और वहां 5 चीजें थी। और मैंने कहा ना, मैं 1 मिनट से कम में गिनवाऊंगा। देखें, तालीम के शोबे में क्या रिफॉर्म किए, वहां पुलिस में रिफॉर्म किए, वहां पे सेहत इंसाफ कार्ड वाला सिलसिला किया, वहां लोकल गवर्नमेंट का सिलसिला हुआ, और इसके और सियाहत के हवाले से ये 5 चीजें थी जिन्होंने बेपनाह कामयाबी एक मुल्क के एक हिस्से में दी। जब नेशनल सतह पे हम आए हैं तो ये इस किस्म के ये 5 में मिसालें दे रहा हूं कि इनको नेशनल लेवल पे करके दिखाना। और इसमें यस, ये 2 साल पहले जो गुजरे हैं, इसमें से 1.5 साल जो था वो तो सिर्फ जो है दिवालिया होने से बचाने के। मेरा आपसे एक सवाल है, इससे पहले मैं ब्रेक पे जाऊं और फिर ये वापस आए सारे लोग। मेरा आपसे एक सवाल है, क्या एहतसाब जो आप बड़े अनबायसली कर सकते थे, उसका तमाशा नहीं निकाला गया 2 साल में? और वो लोग जिन्होंने शायद करप्शन की भी थी, उनसे भी आप लोगों ने उनकी पार्टी के लोगों की हमदर्दी नहीं करवा दी? क्योंकि यही बात कोर्ट्स भी कह रही है। ख्वाजा साद रफीक जमानत में रहा हुए, मिफ्ता इस्माइल रहा हुए, शाहिद खाकान अब्बासी रहा हुए, राना सलाह रहा हुए। ये काम करने के लिए तो ना आपको कोई इकोनॉमी का रस्तू चाहिए था कि आप नैब को ना छेड़ते, कोर्ट्स की आपके खिलाफ फाइंडिंग्स ना आती, ये तासुर ना उभरता कि एक ऐसा रजीम है जो सिर्फ ऑपोजिशन को एक आईनी इदारे के जरिए स्क्रूटनाइज कर रहा है, मिलाइन कर रहा है, उनको ह्यूमिलिएट कर रहा है। इससे क्या में उभरा है? और ऑन द टॉप ऑफ दैट, अगर आप ये सब कुछ कर भी लिया, बड़ा अच्छा किया, क्या आवाम को रोटी मिली सस्ती? क्या आवाम को चीनी मिली सस्ती? क्या आवाम को सब्जी मिली सस्ती? क्या आवाम को तेल मिला सस्ता? ये सब कुछ भी नहीं मिला वलीद इकबाल साहब। इसमें तो ना इफ्तिखार साहब का कसूर है, ना जुबैर साहब का कसूर है, ना मेरा कसूर है, ना पिछली हुकूमतों का कसूर है। ये तो आपने एडमिट किया कि अवाम हार गई, माफिया जीत गए, और आप बीइंग अ गवर्नमेंट सिर्फ बांसुरी बजाते रहे। इस तरह नेहरू बजाता रहा था वहां पर रोम के जल्ले में। एक ब्रेक लूंगा और फिर पोल का सवाल है। व्यूअर्स, आप जरूर वलीद इकबाल साहब की बातों से भी इंप्रेस हो सकते हैं, उनका राइट है पूरा। ऑप्शन DP स्पेस A, अगर आप समझते हैं अगर आज इलेक्शन हो तो कौन सी पार्टी जीतेगी, ऑप्शन स्पेस DP स्पेस A फॉर PTI, DP स्पेस B फॉर PMLN, DP स्पेस C फॉर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3031 में सेंड कर दीजिए। एक ब्रेक के बाद जुबैर साहब, इफ्तिखार साहब और वलीद इकबाल साहब से हतमी राय लेंगे कि आगे वे फॉरवर्ड क्या है। जी ब्रेक लेंगे।
व्यूअर्स आर वेरी वार्म वेलकम बैक टू शो। जुबैर साहब पहले आप, फिर इफ्तिखार साहब, फिर वलीद साहब। सर कोई वे फॉरवर्ड इस हुकूमत को आप सपोर्ट करें? लेजिस्लेशन आप नहीं करने देते इसलिए वो कह रहे हैं 38 ऑर्डिनेंस निकाल दिए। मेरा ख्याल है जितनी ये तो सब मानते हैं, आप लोग हमारे क्लास लेते हैं कि हम बड़ी वीक ऑपोजिशन है, ये आप खुद आप हैं ही नहीं। मेरा ख्याल हमारी ऑपोजिशन उस हद तक रही है पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर, टॉक शोज, प्रेस कॉन्फ्रेंस, अखबार in the constitutional framework of Pakistan, unlike the opposition जैसे इमरान खान साहब करते थे। बिल्कुल। और फिर हमने अकाउंटेबिलिटी का जो इनका तूफान किया है उससे, और जेलें काटी हैं, केसेस आज तक चल रहे हैं, पेशियां होती रही हैं। हम इमरान खान की कैपेसिटी डिलीवर करने की नहीं, आपका ये ईमान ना के तक टीम है ना कप्तान, सबसे वीक लिंक है कप्तान, और बाकी पूरी। सर आप एग्री करते हैं? आपको क्यों रहा है? नहीं, मैं नहीं एग्री करता। मैं एग्री करता हूं कि अगर कप्तान ये जो उसने मंशूर दिया है 2018 का, अगर इस पे अमल करेगा तो ये आज का सर्वे चेंज भी हो सकता है। डेफिनेटली, बिल्कुल, मैं भी यही कह रहा हूं। सर्वे को परमानेंट चीज नहीं है, सर्वे तो एक ग्राउंड रियलिटीज की का रद्द-ए-अमल होता है। आज ग्राउंड रियलिटी है कि नहीं मिल रही। अगर 2 साल में एक घर नहीं बना सका तो 3 साल में 50 लाख कैसे बना देगा? हमने कर लिया। मैं आपको सिर्फ हिसाब बता दूं, 1.25 लाख घर कर लिया है। 1.25 लाख घर महीने के बनाने। ओ सर, मैंने मुझे पता है। वलीद साहब आप दे सकते हैं कि इतनी ऑपोजिशन, रिडंडेंट ऑपोजिशन, सॉरी टू से जुबैर साहब से, उसके बावजूद आप अच्छा परफॉर्म करेंगे अगले 3 साल में रिलेटिवली? जी इंशाल्लाह। ये जो समत जो है उसको बिल्कुल, ये जो इतने बड़े चैलेंजेस थे, समत जो है, और समत होता है, सिमत नहीं होता, ये मैं आपको और नाजरीन को अर्ज कर दूं। समत दुरुस्त करने में अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू किया है। ठीक है, ये हम आपकी बात इंशाल्लाह आप देखें। बिल्कुल ठीक है सर, मैं आपको विश गुड लक कहता हूं, और उसके अंदर आप थोड़ा लेट आए, लेकिन आज का ओपिनियन पोल का रिजल्ट व्यूअर्स, अगर आज इलेक्शन हो तो पाकिस्तान की अवाम किसको वोट देगी? 6% लोग इफ्तिखार साहब, सॉरी पीपल्स पार्टी को, 25% लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, और 69% लोग जो है वो कहते हैं मुस्लिम लीग नून को। जुबैर साहब इतने उछले मत खुशी से, उछला अगले 3 साल जो है अगर हुकूमत ने ठीक कर लिया तो यही 69 इमरान खान के साथ होंगे। मुझे दीजिए कल तक के लिए इजाजत। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.